کراچی کی مقامی آرٹ گیلری میں سینئر مصورہ شہناز آدم جی کے فن پاروں کی نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ مصورہ نے اپنی حساس سوچ کو کینوس پر اس انداز میں منتقل کیا کہ دیکھنے والے سحر زدہ ہو گئے۔ مجھے اس کے کلرز بھی بہت پسند آئے، اس کی تھیم پسند آئی ہے۔ آئی لائک دی آرٹسٹ آلسو ویری مچ اینڈ دی سٹائل ان وچ شی ورکس۔ شہناز جو ہیں بہت ایکسپیرینس آرٹسٹ ہیں، ان کا کام کافی مختلف ہے۔ یہ ہاتھوں سے پینٹ کرتی ہیں، برش نہیں استعمال کرتی ہیں، ہاتھوں سے یا نائف سے۔ ان کے کام میں بہت ٹیکسچر ہے۔ تخلیق کارا کے فن پاروں میں برش کا استعمال نہیں کیا گیا اور ان میں خواتین کے مسائل کی عکاسی کی گئی ہے۔ میں نے برش بالکل نہیں یوز کیا، یہ سب پینٹنگز میں نے ہاتھوں سے کی ہے، اور کہیں کہیں میں نے وہ پیلٹ نائف استعمال کیا ہے۔ لیکن بیسکلی جو ڈسٹرکشن دنیا میں ہو رہا ہے اس کے منفرد انداز اور زندگی کے حقیقی مسائل کو پیش کرنے پر نمائش کے شرکا نے مصورہ کو دل کھول کر داد دی۔ کیمرہ مین احسن سلیم کے ساتھ نصرت وسیع، ڈان نیوز، کراچی۔